अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट फहद हुसैन। नाजरीन, एनसीओसी के हवाले से कल स्टेटमेंट जारी किया गया है और जो जो मिनिस्टर है और जो हेड कर रहे हैं एनसीओसी को, मिस्टर असद उमर, उन्होंने भी एक ट्वीट के ज़रिए जो है इन्फॉर्म किया है कि जो एनसीओसी है उन्होंने ऑथराइज़ किया है प्रोक्योरमेंट के हवाले से कि जो 1 मिलियन डोजेज़ हैं वैक्सीन की, कोविड-19 से रिलेटेड जो वैक्सीन है उसकी जो है प्रोक्योरमेंट की जाएगी। और जो जो टाइम फ्रेम है वो यही है कि जो फर्स्ट क्वार्टर होगा 2021 का, उसमें जो है प्रोक्योरमेंट जो है वो यकीनी बनाई जाएगी। इसके इस्तेमाल के हवाले से भी कुछ गाइडलाइन जो है वो जारी की गई हैं कि जो लोग हैं, जो आवाम है, वो जो है अपने आप को एसएमएस या ऑनलाइन सर्विसेज के ज़रिए जो है वो रजिस्टर करा सकती है ताकि उनको भी जो है वैक्सीन मिल सके। एक अच्छा स्टेप बज़ाहिर नज़र आ रहा है एनसीओसी की तरफ से कि किस तरीके से जो है शुरू में भी हमने देखा कि जब फर्स्ट वेव आई थी कोविड की, तो उसके बाद एनसीओसी ने एक ज़बरदस्त तरीके से जो है इस पूरी सूरत हाल से डील करने के लिए स्ट्रेटजीज़ जो है वो डेवलप की। देन उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से पब्लिक में जो है अवेयरनेस भी जो है क्रिएट की गई। अब जब से हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से वैक्सीन जो है रोल आउट होना शुरू हो गई है कोविड-19 की दीगर ममालिक में, उसके साथ ही हमने देखा कि पाकिस्तान में भी जो रिलेटेड जो इदारे हैं, ख़ास तौर पे एनसीओसी, उन्होंने भी इस हवाले से जो है अपना काम शुरू कर दिया और कई जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वैक्सीन के, उनके साथ जो है बातचीत स्टार्ट की, उनके साथ नेगोशिएट किया और कुछ कंपनीज़ को जो है फाइनलाइज़ भी किया। इस हवाले से अब जो ख़बर है, कल जो स्टेटमेंट जारी किया गया है एनसीओसी की तरफ से, वो यही है कि एनसीओसी ने ऑथराइज़ किया है ताकि जो प्रोक्योरमेंट है 1 मिलियन डोजेज़ की वैक्सीन की, उससे जो है यकीनी बनाया जा सके। ज़बरदस्त इक़दाम। लेकिन थ्रेट मेन फ़िलहाल यही है कि जो ख़बर आई जो कल भी, जिसमें हमने बात की कि जो न्यू स्ट्रेन है कोरोना वायरस की, जिसकी जो आइडेंटिफिकेशन जो है पहले यूके में हुई, फिर उसके बाद दीगर ममालिक में भी हुई। उसके बाद हमने कल देखा कि पाकिस्तान में भी जो है कराची में 3 केसेस जो है उस स्ट्रेन के जो है कंफर्म हुए। तो ये एक पॉसिबल एक थ्रेट हो सकता है कि आया वैक्सीन जो है कितनी जो है इफ़ेक्टिव हो सकती है इस न्यू स्ट्रेन पे, या जो म्यूटेटेड वायरस है कोरोना वायरस की जो म्यूटेटेड फॉर्म है उस पे कितना इफ़ेक्टिवली ये वैक्सीन जो है काम कर सकती है। फ़िलहाल अभी अर्ली जो है डेज़ हैं, इनिशियली कहना कबल अज़ वक्त होगा, क्योंकि दीगर जो ममालिक है जहाँ पे ऑलरेडी वैक्सीन जो है वो इस्तेमाल होना शुरू हो चुकी है, 1 से 2 महीने में चीज़ें जो है वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगी या जो वैक्सीन है वो कितनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव रही इस म्यूटेटेड वायरस पे। लेकिन फ़िलहाल हम कह सकते हैं कि एटलीस्ट एनसीओसी जो है बर वक्त इक़दामात जो है ले रही है ताकि जो पाकिस्तानी जो अवाम है उन्हें भी जो है वैक्सीन जो है अर्ली स्टेजेस पे बहुत जल्द जो है प्रोवाइड की जा सके ताकि उनकी जो ज़िंदगी है उनको जो है महफूज बनाया जा सके। चलते हैं अगली ख़बर की तरफ। अगली ख़बर जो है वो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट की जो प्राइसेस है उसके हवाले से। ख़बर यह है कि प्राइसेस जो है 1 जनवरी से वो बढ़ सकती हैं। ऐसी समरी भेजी है ओगरा ने पेट्रोलियम डिवीज़न को, जिस पे अगर हम बात करें पेट्रोल की जो प्राइसेस जो रिकमेंड की गई हैं, जो इजाफ़ा रिकमेंड किया गया है पेट्रोल की प्राइसेस में ओगरा की तरफ से, वो है तकरीबन 2 रुपये 75 पैसे फ़ी लीटर। जबकि हाई स्पीड डीज़ल की अगर हम बात करें तो उसमें जो इजाफ़ा रिकमेंड किया गया है ओगरा की तरफ से पेट्रोलियम डिवीज़न को, वो है तकरीबन 3 रुपये 15 पैसे फ़ी लीटर। तो बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि शायद जो स्टार्ट होगा न्यू ईयर का वो आवाम के लिए मज़ीद जो है मुश्किलात से ही होगा, मासेस के लिए इश्यूज़ होंगे, क्योंकि अगर पेट्रोलियम प्राइसेस जो है वो बढ़ती हैं तो उसका जो इम्पेक्ट है वो और दीगर अशिया पे भी नज़र आता है और ओवरऑल डेफिनेटली महंगाई भी इससे बढ़ते हुए हमें नज़र आएगी। लेकिन फ़िलहाल अभी इस हवाले से गवर्नमेंट ने किसी किस्म का कोई फ़ैसला नहीं किया। माजी में भी हमने देखा है कि किस तरीके से जो समरीज़ भेजी जाती थी ओगरा की तरफ से पेट्रोलियम डिवीज़न को, देन उसके बाद डेफिनेटली पेट्रोलियम डिवीज़न जो है वो कंसल्ट करता है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से, देन उनके अप्रूवल के बाद ही किसी किस्म का जो है फ़ैसला लिया जाता है कि आया जो प्राइसेस है, जो रिकमेंडेशन है ओगरा की तरफ से कि इतनी प्राइसेस बढ़ाई जाए या कम की जाए, तो उस हवाले से जो हतमी जो फ़ैसला होता है वो डेफिनेटली गवर्नमेंट का होता है, ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का होता है। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट माजी में भी हमने देखा कि कई दफ़ा जो है समरीज़ जो है वो रिजेक्ट
ریٹ کی گئی، یا کئی دفعہ ہم نے ایسا دیکھا کہ پارشلی جو ہے پرائسز جو ہے بڑھائی گئی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس بار جو سمری بھیجی گئی ہے آیا اس کو جو ہے منظوری مل پاتی ہے پیٹرولیم ڈویژن سے یا نہیں. فی الحال سمری ایٹ لیسٹ بھیج دی گئی ہے جس میں اضافہ جو ہے ریکمینڈ کیا گیا ہے اوگرا کی طرف سے. اب دیکھتے ہیں کہ نئے سال کے حوالے سے گورنمنٹ کس قسم کا تحفہ جو ہے عام عوام کو دینے جا رہی ہے. 1 جنوری سے جو ہے پرائسز اگر چینج ہوتی ہیں تو اس کا جو اطلاق ہوگا وہ 1 جنوری سے 15 جنوری تک ہوگا. ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ 15 دن کے بعد جو ہے قیمتیں جو ہے وہ چینج ہوتی ہیں. اس سے پہلے ہم دیکھتے تھے کہ 1 مہینے تک کا ٹائم فریم ہوتا تھا، لیکن اس کو کم کر کے جو ہے 15 دن کا جو ہے ٹائم فریم رکھا گیا ہے اوگرا، جس میں وہ پرائسز جو ہے اس میں کسی بھی قسم کا جو ہے رد و بدل کیا جاتا ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر ہے کہ گورنمنٹ نے تقریباً 638 بلین روپیز جو ہیں وہ ریز کیے ہیں ٹی بلز کے آکشن کے تھرو، اور سب سے زیادہ جو اماؤنٹ ریز کیا گیا ہے وہ ہے جو 3 منتھس کا جو ٹی بل آکشن تھا اس میں جو ہے سب سے زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ ریز کیا گیا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اگر ہم بات کریں کہ کتنا اماؤنٹ ریز کیا گیا، تقریباً 552 ارب روپے جو ہے ریز کیے گئے ہیں. جی ناظرین، 592 بلین روپیز جو ہے وہ ریز کیے گئے ہیں 3 منتھ کے ٹی بل سے، جبکہ اوورآل اگر ہم بات کریں تو 638 بلین ریز کیا گیا ہے. اٹ مینس کہ جو لارجر جو چنک ہے اماؤنٹ جو ریز کیا گیا ہے وہ آ رہا ہے 3 منتھ کے ٹی بلز کے آکشن میں سے. تو بظاہر اس سے نظر آتا ہے کہ جو انویسٹرز ہیں، جو پارٹیسپینٹس ہیں، وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 3 سے 6 مہینے کے ٹائم فریم میں جو انٹرسٹ ریٹس ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں. ایک انڈیکیشن کہ جس طریقے سے بہت زیادہ جو فنڈنگ آئی ہے، جو انویسٹمنٹ آئی ہے گورنمنٹ کے جو ٹی بلز کا آکشن ہوا ہے اس میں 3 منتھس کے جو ٹی بلز ہیں اس میں سب سے زیادہ جو ہے انویسٹرز کا انٹرسٹ نظر آیا ہے. 592 بلین روپیز جو ہے وہ پارک کیے گئے ہیں انویسٹرز کی طرف سے، جو کہ ایک کلیئر کٹ انڈیکیشن ہے کہ جو انویسٹرز ہیں، جو مارکیٹ فورسز ہیں، وہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ 3 سے 6 مہینے کے دوران جو ہے انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ چینج ہو سکتے ہیں. اس وقت اگر ہم بات کریں تو ملک میں جو پالیسی ریٹ ہے وہ ہے 7% کی سطح پر. اس سے پہلے جو پیک لیول تھا پالیسی ریٹ کا وہ تھا 13.25%، جس میں جو ہے سگنیفیکنٹ جو ہے ہم نے دیکھا کہ پالیسی ریٹ میں جو ہے وہ ریڈکشنز کیے گئے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے. خاص طور پہ جب کووڈ-19 کی جب فرسٹ ویو آئی اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ ایگریسولی جو ہے پالیسی ریٹ جو ہے وہ ریڈیوس کیا گیا تاکہ جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہے ان کو جو ہے سپورٹ کیا جائے. گورنمنٹ کا بھی ڈیفینیٹلی اس میں ایفرٹ جو ہے وہ بالکل ہمیں نظر آیا، خاص طور پہ کس طریقے سے جو ہے ڈفرینٹ قسم کے جو ہے انسینٹیوز دیے گئے. اور وہیں پہ اگر ہم بات کریں اسٹیٹ بینک کی تو اسٹیٹ بینک بھی پیچھے نہیں رہا اور مکمل طور پہ جو ہے اسٹیٹ بینک کی سپورٹ وہ نظر آئی تاکہ جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں ان کو جو ہے سپورٹ دی جا سکے ان ٹیسٹڈ جو ٹائم فریم تھا اس میں. اب فی الحال جو ٹی بل کے آکشن کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جس طریقے سے جو پارٹیسپینٹس کی جو اگر ہم ٹرینڈ دیکھیں جو پارٹیسپینٹس کا رہا ہے، خاص طور پہ اگر ہم 3 منتھ کا جو ٹی بلز کی اگر ہم بات کریں اس میں سب سے زیادہ پیسہ جو ہے وہ پار کیا گیا ہے، جو کہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ 3 سے 6 مہینے میں جو ہے بڑھ سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جو پارٹیسپینٹس ہیں، جو انویسٹرز ہیں، انہوں نے جو ہے شارٹر ٹائم فریم کا جو ٹی بلز ہیں ان میں سب سے زیادہ جو ہے اپنا انٹرسٹ شو کیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کتنا ٹائم لگتا ہے پالیسی ریٹ کو یہاں سے بڑھنے میں، کیونکہ جتنا زیادہ جو ہے جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کرنٹ لیولز پہ ہوں گے تو اس سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہوگا. کیونکہ ابھی بھی اگر ہم بات کریں تو کووڈ-19 کی اگر ہم صورتحال کو ہی مد نظر رکھیں تو فی الحال ایک تھریٹ ہمیں نظر آتا ہے، یہ جو سیکنڈ ویو ہے اور خاص طور پہ جو میوٹیٹڈ فارم ہے کرونا وائرس کی، اس کے حوالے سے بہت بڑا ایک تھریٹ نظر آتا ہے. گلوبلی اگر ہم دیکھیں تو کیسز بہت بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس کا سپریڈ جو ہے اور زیادہ جو ہے تیز جو ہے نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ ڈیتھس کی جو تعداد ہے وہ بھی بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے. ویکسین کے حوالے سے کہنا کہ کتنی ایفیکٹو ہوگی اس میوٹیٹڈ وائرس میں، تو یہ بھی کہنا فی الحال قبل از وقت ہوگا. تو اگر ہم اس سینیریو کو ہی مد نظر رکھیں تو فی الحال بظاہر لگتا ہے کہ شاید جو انٹرسٹ ریٹ ہیں، جو پالیسی ریٹ ہے وہ مزید جو ہے ٹائم تک جو ہے ان لو لیولز پہ برقرار رہیں. فی الحال ایک انفلیشن کا ہی تھریٹ جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ جس سے جو ہے پالیسی ریٹ جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں پاکستان میں. اب دیکھتے ہیں کہ کتنا عرصہ تک جو ہے پالیسی ریٹ ان لو لیولز پہ رہتے ہیں. ڈیفینیٹلی سے اکانومی کو تو بہت زیادہ جو ہے فائدہ پہنچ رہا ہے.
کیونکہ جو بوروئنگ کاسٹ ہے وہ بہت کم ہے. اس سے ڈیفینیٹلی جو بزنس کمیونٹی ہے وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریسنٹلی جو مینوفیکچرنگ کے بھی نمبرز ہیں وہ بھی اس حوالے سے انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں، وہ بھرپور طریقے سے جو وہ ریباؤنڈ ہو چکی ہیں ملک میں. حالانکہ اس وقت جو کووڈ-19 کی صورتحال ہے وہ بھی کافی حد تک جو ہے ہمیں تھوڑی بہت خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے. خاص طور پہ جو ریسنٹلی جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ جو میوٹیٹڈ وائرس کے جو 3 کیسز آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں کراچی میں، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ بھی جو ہے متحرک ہمیں نظر آئی. اب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے ان تمام صورتحال سے ڈیل کرتے ہوئے چیزیں جو ہیں آگے فردر جو ہے موو ہوتی ہیں. فی الحال خبر یہی ہے کہ اگر پالیسی ریٹ یہاں سے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے بہت جلد، اگر بڑھتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے اکنامک ایکٹیویٹیز پہ جو ہے منفی اثرات جو ہے وہ مرتب ہوں گے. ٹی بلز کے آکشن کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو انڈیکیشن یہی ہے کہ جو مارکیٹ فورسز ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ 3 سے 6 مہینے میں جو ہے پالیسی ریٹ وہ بڑھ سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کا جو فوکس رہا وہ شارٹر ٹائم فریم کے جو ٹی بلز ہیں ان میں ہمیں زیادہ نظر آیا. اگلی خبر کی طرف اگر ہم چلیں تو اگلی جو خبر ہے وہ ہے پرائسز کے بڑھنے کے حوالے سے. خاص طور پہ ہم نے ماضی میں بات کی کہ کس طریقے سے فوڈ پرائسز جو ہے وہ ملک میں بڑھتے ہوئے نظر آئی. اس کے علاوہ ابھی اگر ہم بات کریں تو را مٹیریل کی جو پرائسز ہے وہ بھی ہمیں بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. ریسنٹلی جو ری بارز جو ہیں ان کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں ڈفرینٹ کمپنیز کی جانب سے. تقریباً 7,000 روپے پر ٹن کے حساب سے جو ڈفرینٹ پروڈکٹس ہیں ری بارز کے ان کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھائی گئی ہیں. اگر ہم مڈ نومبر سے بات کریں تو مڈ نومبر سے اب تک جو ہے تقریباً جو 22,000 پر ٹن روپے کے حساب سے جو ہے ری بارز کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھائی گئی ہیں ڈفرینٹ کمپنیز کی جانب سے. اور ان کا کہنا ہے کہ جو قیمتیں جو بڑھائی جا رہی ہیں وہ ان لائن ہے جو پرائسز جو بڑھ رہی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں، جو را مٹیریل کی پرائسز بڑھ رہی ہیں. خاص طور پہ اسکریپ کی اگر ہم بات کریں کیونکہ ری بارز کے لیے اسکریپ یوز کیا جاتا ہے اسٹیل میلٹرز کی جانب. اب دیکھتے ہیں کہ اوور آل پرائسز کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ جو بلڈرز ایسوسی ایشن ہے انہوں نے بھی اپنے ان خدشات کا اظہار کیا کہ جو قیمتیں جس حساب سے بڑھ رہی ہیں خاص طور پہ اسٹیل کے حوالے سے، اس سے جو ہے جو مینوفیکچررز ہیں یا جو بلڈرز ہیں ان کے لیے بہت مسائل جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن فی الحال بظاہر جو ریزننگ ہے کمپنیز کی طرف سے کہ کیوں قیمتیں جو ہے ری بارز کی بڑھ رہی ہیں، کہا جا سکتا ہے کہ کسی حد تک جسٹیفائڈ ہے. کیونکہ اگر اسکریپ کی جو پرائسز ہیں وہ بڑھتی ہیں تو ڈیفینیٹلی کمپنیز کو بھی جو ہے اس کا جو امپیکٹ ہے کسی حد تک جو ہے اینڈ کنزیومرز پہ، یوزرز پہ جو ہے وہ پاس آن کرنا پڑتا ہے. ڈیفینیٹلی کوئی بھی کمپنی جو ہے سارا جو برڈن ہے وہ بیئر نہیں کر سکتی. الٹیمیٹلی اس سے جو ہے پارشلی یا کمپلیٹلی طور پہ جو کاسٹ برڈن ہے، جو ایڈیشنل کاسٹ برڈن ہے، اگر پرائز بڑھتی ہے یا ایڈیشنل ٹیکسز آتے ہیں تو اس کا جو برڈن ہے وہ ڈیفینیٹلی ہر کمپنی جو ہے اینڈ کنزیومر پہ ہی پاس آن کرتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اوور آل کس طریقے سے قیمتیں جو ہے ان سطح پر برقرار رکھتی ہیں یا فردر جو ہے آگے جا کے مزید قیمتیں جو ہے وہ بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں. کیونکہ اس وقت کووڈ-19 کے بعد سپلائی چین کے بھی بڑے ایشوز جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں، بہت زیادہ ایشوز ہیں اس وقت. ہو سکتا ہے کہ اس کا بھی ایک امپیکٹ ہو، یہ کہ جو اسکریپ کی جو پرائسز ہیں یا اور جو ڈفرینٹ را مٹیریلز ہیں، جو ڈفرینٹ کموڈیٹیز کی جو پرائسز ہے جو ہمیں اس وقت پوری دنیا میں جو ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے. فی الحال یہی کہ جو ری بارز ہیں ان کی قیمتیں بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. جیسا کہ ہم نے بات کیا کہ ریسنٹلی جو ہے 7,000 روپے پر ٹن کے حساب سے ری بارز کے جو ڈفرینٹ پروڈکٹس ہیں ان کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر رد عمل کیا آتا ہے خاص طور پہ بلڈرز کے حوالے سے. پہلے بھی اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ جس طریقے سے قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں اس کا جو امپیکٹ ہے وہ نیگیٹو آ سکتا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کی ایکٹیویٹیز پہ. اگر اوور آل دیکھیں اس وقت تو اکانومی کی صورتحال بہتر نظر آتی ہے. مسئلہ وہیں آ جاتا ہے کہ جس طریقے سے جو پرائسز بڑھ رہی ہیں نہ صرف را مٹیریل کی بلکہ کموڈٹی کی بھی پرائسز جو ہے فوڈ آئٹمس کی خاص طور پہ وہ بھی جو ہے بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہیں. اور اس وقت مین تھریٹ جو ہے خاص طور پہ اگر ہم بات کریں وہ یہی ہے کہ اگر انفلیشن بہت زیادہ بڑھتے ہوئے ہی جو ہے نظر آتی ہے آئندہ آنے والے مہینوں میں تو ڈیفینیٹلی اس کا جو امپیکٹ ہے وہ نیگیٹو ہو سکتا ہے اوور آل اکنامک پرفارمنس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں.
मार्केट्स की अगर हम बात करें तो कल की परफॉर्मेंस अगर हम डिस्कस करें कि यूएस की कल जो मार्केट है उसमें परफॉर्मेंस जो है कैसी रही, तो मुस्बत रुझान हमें नज़र आया। एक दिन की प्रॉफिट टेकिंग के बाद कल मार्केट में जो है रिकवरी हमें नज़र आई। डाउ जोन्स में जो है पॉजिटिविटी नज़र आई। मुस्बत जोन में जो है डाउ का जो सेशन था कल का क्लोज़ हुआ तकरीबन 73 पॉइंट के इजाफे के साथ। कल भी जो है इंडेक्स क्लोज़ हुआ 30,400 से ऊपर जो है क्लोजिंग दी 73 पॉइंट के इजाफे के साथ। वहीं अगर हम नेस्डेक की बात करें तो नेस्डेक में भी हमें मुस्बत रुझान नज़र आया। नेस्डेक की परफॉर्मेंस रिलेटिवली जो है बहुत ज़्यादा बेहतर रही है। इस वक्त 12,800 से ऊपर जो है नेस्डेक जो है वो ट्रेड कर रहा है। कल अगर हम बात करें, कल तकरीबन 19 पॉइंट के इजाफे के साथ कल का जो ट्रेडिंग सेशन था नेस्डेक का वो क्लोज़ हुआ। आज एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो एशियन मार्केट्स तकरीबन सारी ही हमें ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। ख़ास तौर पे वैक्सीन के रोल आउट होने के बाद और ख़ास तौर पे जो जो एड का जो पैकेज था जो अप्रूव किया गया, जिस पे साइन किए हैं यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप ने, उसके बाद से हम देख रहे हैं कि ना सिर्फ यूएस मार्केट बल्कि एशियन मार्केट्स में भी उसका जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें नज़र आ रहा है। अगर हम बात करें KSE 100 इंडेक्स की, तो कल की अगर हम एक्टिविटी की बात करें तो कल ज़बरदस्त तेज़ी हमें नज़र आई। कराची स्टॉक एक्सचेंज में KSE 100 इंडेक्स में ज़बरदस्त बायर्स का जो है वो इंटरेस्ट हमें नज़र आया। डिफरेंट जो स्टॉक्स थे उनमें ज़बरदस्त बाइंग की एक्टिविटी जो है हमें नज़र आई। ओवरऑल अगर हम ट्रेडिंग सेशन की कल की बात करें तो कल तकरीबन 412 पॉइंट के इजाफे के साथ जो सेशन था वो क्लोज़ हुआ 43,694 की सतह पर। अब देखते हैं कि मार्केट आज का जो सेशन है, आज लास्ट सेशन होगा इस साल का, 2020 का लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा। देखते हैं कि आज मार्केट जो लास्ट ट्रेडिंग डे है इस साल का उसको बुलिश नोट पे क्लोज़ करने में कामयाब हो पाती है या नहीं हो रहा है, क्योंकि अब नेक्स्ट जो साइकोलॉजिकल बैरियर है मार्केट के लिए वो है 44,000 का इंडेक्स। अब देखते हैं कि आज जो ईयर एंड की जो क्लोजिंग है वो बुल्स जो है वो 44,000 क्रॉस करके कराने में कामयाब हो पाते हैं या नहीं। अब देखना पड़ेगा आज की एक्टिविटी मार्केट की किस तरह से रहती है, कौन से सेक्टर्स जो है बेहतर परफॉर्म करते हैं, कौन से स्टॉक्स में जो है बायर्स का इंटरेस्ट नज़र आता है और कौन से स्टॉक्स हैं जिनमें वॉल्यूम हमें सबसे ज़्यादा नज़र आता है। पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि रिफाइनरीज़ और में जो है ज़बरदस्त किस्म की जो है एक्टिविटी नज़र आ रही है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें अगर टेक सेक्टर की, तो टेक सेक्टर ने ऑलरेडी जो है इस साल आउट परफॉर्म किया है और डिफरेंट सेक्टर्स को ज़बरदस्त बायर्स का इंटरेस्ट हमें नज़र आया है। डिफरेंट जो टेक्नोलॉजी सेक्टर्स के अंदर जो स्टॉक्स लिस्टेड हैं उनमें ज़बरदस्त किस्म का जो है बायर्स का इंटरेस्ट नज़र आया है। और थ्रू आउट द ईयर अगर हम कहें ख़ास तौर पे फर्स्ट वेव के बाद तो जो जितने भी टेक स्टॉक्स हैं वो जो है बायर्स के लाइमलाइट में रहे हैं। अब देखते हैं कि आज साल का जो अख्ताम है, जो लास्ट सेशन है आज ट्रेडिंग का 2020 का, इसका जो एंड है वो किस नोट पे होता है। ओवरऑल मार्केट में वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो वॉल्यूम भी कदरे बेहतर हमें नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा गुंजाइश है वॉल्यूम के इम्प्रूव होने में। कल की ही अगर हम बात करें तो कल का जो वॉल्यूम था KSE 100 इंडेक्स का उसमें तकरीबन 23.7% की जो है वो गिरावट रिकॉर्ड की गई। लेकिन फ़िलहाल ओवरऑल वॉल्यूम कदरे बेहतर है, लेकिन जैसा कि मैंने अभी कहा कि और ज़्यादा वॉल्यूम जो है वो बेहतर हो सकती है। हम देखते हैं कि नया साल जो है मार्केट के लिए किस किस्म की एक्टिविटी लेके आता है। और ख़ास तौर पे आज हमारी नज़रें होंगी कि मार्केट का जो अख्ताम है, जो लास्ट सेशन है इस 2020 का, वो आया पॉजिटिव नोट पे होता है या नेगेटिव नोट पे होता है। इसी के साथ चाहूँगा आपसे इजाज़त, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।